بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. سمبل کے کچن میں آپ سب کو ویلکم. اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، آباد رکھے اور آپ کے دسترخوانوں میں برکتیں عطا فرمائے، آمین. اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبانا نہ بھولیں. تو آج کی ہماری ریسیپی ہے بیف تکا کڑھائی. میری ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں اور زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریں. تو سٹارٹ کرتے ہیں آج کی ریسیپی.